Bismillahirrahmanirrahim. अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम लोग अपनी थर्ड हदीस स्टार्ट करेंगे। पहली दो हदीस हम लोगों ने जो पढ़ी थी उससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी जो है वो मुश्किल हो तो आप पूछ सकते हैं। ये भी छोटी सी और बड़ी जो है वो इजी सी हदीस है, पढ़ती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु, कि तुम में से बेहतर वो है जिसने कुरान सीखा और उसे दूसरों को सिखाया। कि आपने अल्लाह ताला सबसे पहले तो इंसान को कहता है कि तुम मेरा जिक्र करो, मेरा विर्द करो, मेरे जो छोटे छोटे जो अल्फाज हैं उनसे जो है मुझे याद करो, ठीक है। मुझे याद करने के लिए तुम कलमा पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह बोलो, मेरी तौबा करो, इस्तगफार करो, मेरा शुक्र करो, अल्हम्दुलिल्लाह बोलो, ठीक है जी, मेरी तारीफ़ करो, सुबहान अल्लाह बोलो। तो इस तरह से अल्लाह ताला कहता है कि तुम कुरान पढ़ो, कि तुम सबसे जो तुम्हारे लिए बेहतरीन जो राह जो किताब है वो कुरान है। और उसको पढ़ने के बाद सबसे बेहतरीन अमल ये है कि तुम उसको पढ़ रहे हो तो उस पर अमल करो और उसको दूसरों तक सिखाओ, दूसरों तक जो है वो फैलाओ। अब यहाँ पर अल्लाह ताला ने ये नहीं कहीं भी लिखा कि एक कारी, एक मौलम, एक जो है वो हाफिज़ कुरान ही जो है वो कुरान सिखा सकता है। आप पढ़ रहे हैं, आप अपने बहन भाइयों को पढ़ा सकते हैं, आपने पढ़ लिया तो वही सबक आप दूसरे को पढ़ा सकते हैं। और इसमें भी कोई भी जो वो अल्लाह ताला ने कहीं नहीं लिखा, बल्कि मैंने अक्सर जगहों पे पढ़ा है कि कोई अटक अटक के पढ़ता है या कोई जो है अगर उसको कुरान पढ़ने में मुश्किल होती है तो अल्लाह ताला उसको और भी ज़्यादा तवज्जो से सुनता है, और भी ज़्यादा क़ुर्ब से सुनता है और खुश होता है। अल्लाह ताला यहाँ पर ये नहीं कहता है कि तुम अगर अटक अटक के पढ़ते हो तो चलो उठ जाओ, यहाँ से हट जाओ, मैं तुमसे जो है नहीं सुनना चाहता, या मैं अल्लाह ताला उसको जो है वो डांटेगा या अजाब देगा। नहीं, अल्लाह ताला कहते हैं तुम कोशिश तो करो और उस कोशिश में तुम कामयाब हो जाओगे तो फिर उसको दूसरों तक जो है वो सिखाओ। कुरान पाक जो है अल्लाह ताला का ऐसा कलाम है जो सच्चा है और हर किस्म के जो है वो शक व शुबहा से बालातर है, जो चश्मा हदायत है और मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। अब इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर देखें तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान को दूसरों से बेहतर करार दिया है, जिसने खुद कुरान को सीखा और दूसरों को सिखाया। और और जो शख्स जो है वो कलाम इलाही को सीखता है और दूसरों को सिखाता है वो तमाम इंसानों से अफजल है। यहाँ पर मुझे एक वाक़या याद आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है वो कुछ लोग ऐसे भी आते थे कि जो कुरान को उन्होंने मुसलमान जो है वो नए मुसलमान हुए तो वो कहते थे कि हमें अरबी पढ़नी नहीं आती है तो हम लोग अरबी नहीं पढ़ सकते, तो अगर हम सिर्फ तर्जुमा पढ़ ले तो क्या हमें इस पे जो है वो अल्लाह ताला से गुनाह तो नहीं मिलेगा। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी कहा कि अगर तुम्हें इस पे गुनाह नहीं मिलेगा लेकिन सवाब भी नहीं मिलेगा, कि अरबी को पढ़ना, उस कुरान को पढ़ना, उस कलाम को पढ़ना जो है वो अफजल है, कि उसको पढ़ने का सवाब है और उसको पढ़ के दूसरों तक उसको फैलाना जो है वो सवाब है। एटलीस्ट इंसान को कोशिश करते रहना चाहिए, ये नहीं सोचना चाहिए कि मुझे नहीं आता, और ना ही ये सोचना चाहिए कि इसको अगर नहीं आता तो ये जो है वो गलत है या बुरा है या नहीं। उसकी कोशिश को एटलीस्ट अप्रिशिएट करें कि वो पढ़ना तो चाह रहा है ना, वो कोशिश तो कर रहा है ना, वरना रोज़मर्रा जो है मामलात में मतलब हम लोग इतने बिजी हो जाते हैं कि हम लोग कई दिन तक कुरान नहीं खोल पाते हैं। फिर इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जी कुरान में महारत हासिल रखना या महारत रखने वाला साहिब इज़्ज़त लिखने वालों के बराबर है। यानी कि जो कुरान में जो है जो सिर्फ पढ़ने की जो है वो हद तक जो है वो साहिब है, जो सिर्फ पढ़ सकता है, कि कुरान में महारत रखने वाला साहिब इज़्ज़त लिखने वालों के बराबर है। कि जो कुरान को लिखते हैं वो तो अफजल है ही है, मतलब उनको जो है अल्लाह ताला बहुत अपने जो है वो अपना उन पर रहमत अपनी जो है वो करता है कि वो कुरान को जो है लिखते हैं, कुरान पाक को लिखते हैं, कलाम पाक को लिखते हैं। तो लेकिन जो पढ़ते हैं और उसको दूसरों तक पहुंचाते हैं उनको भी उतना ही जो है वो इज़्ज़त और तकरीम वाला मुकाम दिया गया है। फिर दूसरी हदीस में आता है कि कुरान पढ़ने और इस पर अमल करने वाले के माँ बाप को रोज़े क़यामत ताज पहनाया जाएगा। ठीक है, यहाँ पर कहीं कंपल्सरी नहीं किया हुआ कि जो यहाँ पर सिर्फ ये पढ़े, कुरान को पढ़ें तो सही ना, एटलीस्ट उसको हाँ समझ के पढ़ें, ठहर के पढ़ें, उसकी फ़हम जो है वो रखें, उसको समझें, उसके तलफ़्फ़ुज़ को जो है वो सही अदायगी करें। और अगर आप उसको सही अदायगी नहीं कर पाते हैं तो एटलीस्ट कोशिश ज़रूर जारी रखें। कुरान मजीद शरीयत इस्लामिया का अवलीन माहिज़ है और इस इंसानियत के लिए
تاابد جو ہے وہ سرچشمہ ہدایت ہے۔ قرآن بڑی جو ہے وہ برکت و عظمت اور فضیلت والی کتاب ہے۔ حضرت ابو امامہ فرماتے ہیں قرآن پڑھا کرو، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے پڑھنے والے کا جو ہے وہ شفیع بن کر جو ہے وہ آئے گا، یعنی کہ جو قرآن کے تم جتنے بھی الفاظ پڑھتے ہو وہ سب الفاظ جو ہے تمہاری گواہی دینے کے لیے جو ہے وہ قیامت کے دن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ کو قرآن مجید کی وجہ سے اللہ تعالیٰ جو ہے قرآن مجید کی وجہ سے اقوام کو بلند کرتا ہے اور دوسری قوموں کو اس سے غفلت کی وجہ سے پست کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب اگر آپ امریکہ یا بڑی بڑی جو ہے وہ اس وقت جو ایٹمی پاورز ٹائپ جو کنٹریز کو دیکھیں جو ورلڈلی جو ہے وہ بڑی ریکوگنائز کی جاتی ہیں کہ وہ بڑی جو اسٹرانگ کنٹریز ہیں، ٹھیک ہے جی، اپنے مطلب کہ وہ بڑی ویل ہیں، اپنے ترقی یافتہ کنٹریز ان کو آپ کہہ سکتے ہیں، اگر آپ دیکھیں تو وہ جتنا انہوں نے علم چرایا ہے یا جتنا انہوں نے علم لیا ہے وہ مسلمانوں کی کتابوں سے لیا ہے، مسلمانوں کا لیا ہوا علم جو مسلمانوں کا حاصل کیا ہوا علم سے لے کے گئے ہیں وہ، ٹھیک ہے۔ اگر ہم لوگ برٹش کو دیکھیں تو جب برصغیر میں برٹش آئے تھے تو انہوں نے قرآن پاک کے جتنے نسخے تھے وہ سب اپنے ساتھ لے گئے تھے اور مسلمانوں کے لیے کچھ بھی چھوڑ کے نہیں تھے گئے۔ انہوں نے ہماری کتاب قرآن مجید کو اسٹڈی کیا، وہاں سے انہوں نے علم حاصل کیا، انہوں نے وہاں سے جو ہے وہ جانا کہ کائنات کیا ہے، اس کا شعور کیا ہے، اس کا علم کیا ہے، تو یہاں پر اللہ تعالیٰ ایک چیز کو واضح کر رہا ہے کہ جس نے قرآن کو وہ سمجھ لیا، پڑھ لیا، جس نے اس کو جان لیا، جس نے اس کو پڑھنے کی کوشش کی وہ افضل مقام رکھے گا، اور جس نے اس کو آگے پھیلایا وہ اس سے بھی زیادہ افضل رکھے گا۔ کہ اب یہاں پر ایک چیز بڑی واضح ہے کہ اپنے علم کو اپنے تک محدود مت رکھو، ٹھیک ہے، اس کو دوسروں تک ضرور پہنچاؤ۔ اگر اب یہ بھی جو ہے وہ مائنڈ میں رکھنا چاہیے انسان کو کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ کسی میں شوق ہے، کسی میں خواہش ہے، تو آپ اس کو جس حد تک ہو سکے اس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ ہیلپ جو ہے وہ آپ اس کی کریں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ دل زنگ پکڑتے ہیں جس طرح زنگ پکڑ لیتا ہے لوہا یا پانی سے لگنے سے، ٹھیک ہے، لوہا پانی لگنے سے۔ پوچھا دلوں کو روشن کرنے والی چیز کیا ہے، تو کیا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت کو اکثر یاد کرنا اور قرآن کو پڑھنا، کہ انسان یہ مت بھولے کہ کبھی بھی جو ہے اس کی سانس جو ہے وہ کبھی بھی اس کا جو ہے وہ آخری لمحہ ہو سکتا ہے، کبھی بھی اس کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ اس کی موت جو ہے وہ کبھی بھی آ سکتی ہے، کہ موت کا فرشتہ بتا کر نہیں آتا، وہ کسی بھی لمحے آ سکتا ہے۔ اگر میں یہاں پہ کھڑی ہوں تو مجھے بھی موت آ سکتی ہے، تو یہ انسان کو ہر وقت اپنے لیے یہ مائنڈ میں رکھنا چاہیے کہ موت اس کو کبھی بھی آ سکتی ہے، اس کا خوف انسان کو جو ہے وہ ہر وقت رہنا چاہیے۔ موت کا خوف اتنا ہو یا نہ ہو لیکن اللہ تعالیٰ کا خوف ضرور رہنا چاہیے، اور اسی خوف کی وجہ سے انسان جو برائی کے راستے پہ نہیں جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو اگر آپ ہر وقت اپنے دل میں یاد کرتے رہیں گے، اس کا ذکر کرتے رہیں گے، قرآن پاک پڑھتے رہیں گے، تو ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اندر سے برائیوں کو جو ہے وہ ممکن کیا ہے کہ بہت حد تک انسان کا جو ہے برائیاں جو ہے وہ انسان کے اندر سے واش ہو جاتی ہیں۔ اس طرح سے جو ہے وہ کہا گیا کہ جب انہوں نے قرآنی تعلیمات کے طریق گواہ ہے کہ جب تک مسلمان جب وہ قرآن کی تعلیمات پر عمل کرتے رہے دنیا میں غالب رہے، اور اس کی جو ہے گواہی جو اگر آپ برصغیر میں دیکھیں تو سب سے زیادہ جو جتنے بھی سائنسی علوم جو ہے وہ اگر آپ دیکھیں تو وہ ان میں ترقیاں جو کی تھی وہ مسلم معلمز نے کی تھی، مسلم جو ہے وہ پڑھنے والوں نے کی تھی، ان کے بعد جو ہے ان کا علم چرا کر جو ہے وہ انگریز لے گئے اور وہ پھر ان کا ہو گیا۔ تو دیکھیں تو یہاں پر لکھا ہوا ہے، پھر یہ بھی فرمایا جا رہا ہے کہ جی دنیا میں جو ہے وہ غالب رہے، تو جب انہوں نے قرآنی تعلیمات سے روگردانی کی تو عزت و سربلندی سے محروم ہو کر ذلیل و خوار ہو گئے، اور قرآن مجید کے ان گنت فضائل اور بے بہا اجر و ثواب کا تقاضا ہے کہ اسے پڑھا جائے اور سیکھا جائے اور سکھایا جائے، ٹھیک ہے جی، اس کے معنی اور مفہوم پر دسترس حاصل کی جائے، اس کی تعلیمات پر پوری طرح عمل کیا جائے اور دوسروں لوگوں کو جو ہے وہ اس کی تعلیم دی جائے، اس کا جو ہے وہ پیغام پہنچایا جائے۔ ابھی دیکھنے میں آتا ہے کہ ہماری جو بچے، اگر ہم لوگ چھوٹے بچوں کو دیکھیں تو
ان کو بابا بلیک شیک تو پتہ ہوگا, ان کو یہ تو پتہ ہوگا شیکسپیئر کون ہے, ان کو یہ تو پتہ ہوگا جی برٹش جو ہے وہ اس وقت یا انگلش جو ہے وہ سانگ کون سا جو گایا جا رہا ہے. لیکن اگر ان سے جو ہے وہ دین کے بارے میں پوچھا جائے, اسلام کے بارے میں پوچھا جائے, تو ان کی جو نالج ہے وہ صفر ہوتی ہے. اس کی ریزن کیا ہے کہ ہمارے آج کے دور میں جو ہے انگلش میڈیم اتنا وہ ان ہو گیا ہے کہ آپ قرآن کی جو تعلیمات ہیں وہ بالکل ختم ہوتی جا رہی ہیں. اینی ویز یہ حدیث ہے, اس سے ریلیٹڈ آپ لوگ حدیث اور آیات کوٹ کر سکتے ہیں, اور وہ بہت ساری آپ کو مل جائیں گی قرآن کو سیکھنے سے, پڑھنے سے ریلیٹڈ. ٹھیک ہے جی, اور یہاں تک جو ہے ہماری تھرڈ جو ہے وہ حدیث کمپلیٹ ہوگی. نیکسٹ انشاءاللہ ہم لوگ حدیث نمبر 4 سٹارٹ کریں گے, اور یہاں تک جو ہے یہ لیکچر میں یہاں پر وائنڈ اپ کرتی ہوں. اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.